أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين وہ عطا کرے تو شکر اس میں وہ عطا کرے تو شکر اس کا وہ نہ دے تو ملال نہیں وہ عطا کرے تو شکر اس کا وہ نہ دے تو ملال نہیں میرے رب کے فیصلے کمال ہیں ان فیصلوں میں زوال نہیں میں آج یہاں پر اپنی طرف سے اپنے چھوٹے بھائی ساحل بشیر صاحب کو ضلع صدر منتخب ہونے پر دلی طور مبارکباد پیش کرتا ہوں اور میں انتظامیہ کمیٹی جس میں ہمارے جتنے لوگ بھی تھے ان سبھی کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں اور میں ان لوگوں کا جنہوں نے آج اپنا ووٹ اپنے ووٹ کا حق جو ہے ان کے حق میں استعمال کر کے اپنی رائے کا جو انہوں نے ایک فیصلہ دیا میں اس فیصلے کا بھی ویلکم کرتا ہوں اور جن لوگوں نے میرے حق میں بھی ووٹ کا استعمال کیا ہوا ہے میں انشاءاللہ 24/7 ان کے لیے ان کی سر اپنی میری جو سروس ہوگی وہ ان کے لیے اویلیبل ہوگی ایسی گڈ بات اور تیسری اور آخری بات میں بحثیت ایک اندھا سا سپاہی کارکن اپنے تمام تر جتنے بھی میرے اس میں معاملات ہوں گے وہ ٹیچرز فورم کے ساتھ ان کا جو ہمارے ضلع صدر آج منتخب ہوئے ہیں میں ان کے ساتھ پیش پیش رہنے کی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم جیسے کہ میں نے پہلے بھی کہا کہ اور آج بھی کہہ رہا ہوں کہ جموں کشمیر ٹیچرز فورم ایک تحریک ایک تنظیم نہیں ایک تحریک ہے اس نے نہ صرف اپنے جائز مطالبات کو حل کروایا اپنے اسکولی بچوں کے مطالبات کو حل کروایا بلکہ سوسائٹی میں بھی بہت کام کیا ہے میں پورے ڈسٹرکٹ کپوارہ کے ٹیچرز فورم اپنے جیالوں کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں جو یہاں پہ آئے ٹیچرز فورم کو مضبوط کیا میں اپنے بڑے بھائی ریاض محمود کلگان صاحب کا بھی بہت زیادہ شکر گزار ہوں کہ جس کی وجہ سے آج یہ ٹیچرز فورم ایک جٹ بن گئی اور انشاءاللہ اس الیکشن کے بعد جو نویت رہے گی ٹیچرز فورم کی وہ بہت آگے تک جائے گی اور میری گزارش رہے گی سب ٹیچرز فورم کی جیالوں سے خاص کر میرے بڑے بھائی ریاض محمد کلگان صاحب کو کہ میں نے نہیں جیتا یہ ٹیچرز فورم نے جیتا ہم تبھی آگے بڑھ پائیں گے جب آپ میرا ساتھ ہوگے جب میرے تمام زونل صدور حضرات میرے ساتھ دیں گے جب میرے اسٹیٹ پریزیڈنٹ وائس اسٹیٹ پریزیڈنٹ چیئرمین اور پروینشل پریزیڈنٹ محمد اکبر خان صاحب کا ساتھ ہوگا اور میں یقین کرتا ہوں کہ آپ سب ہمارا ساتھ دے کے جس مقصد کے لیے جس امید کے لیے آپ لوگوں نے ہمیں منتخب کیا ہم آپ کی امیدوں کے